بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت امام موسیٰ الکاظم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دعا تعلیم فرمائی اور وہ دعا یہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم لا سلبنی ما انعمت به من ولایتک وولایت محمد وعلی محمد علیہ الصلوۃ والسلام. اس کا ترجمہ، اے اللہ تو ہم سے اس نعمت کو تیری چھین نہ لینا جس ولایت کے سبب وہ نعمتیں تو نے ہم پر انعام فرمائی ہے. اے اللہ تو ہم سے تیری ولایت کو سلب نہ کرنا جس کے سبب تو نے ہم پر نعمتیں نازل فرمائی ہے، اور محمد والے محمد کی ولایت کو ہم سے چھین نہ لینا. حق ہے علی، حق ہے علی، حق ہے علی، علی علی.